يا أحسن الحال يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع أدركني بحق سيدة فاطمة الزهراء درود مل کے سارے علی والے بلند آواز میں آ جائیں آ جائیں کریں تاکہ مجلس کے ماحول میں خوبصورتی پیدا ہو جائے آج درود پڑھیں سارے علی والے بلند آواز مجلس کا میرا مالک اور اداروں کی اس محنت کو بانیان کی محنت کو علی والوں کی اس محنت کو اپنی بارگاہ میں عبادت شمار فرمائے جس انداز سے آپ تشریف فرما ہیں ایک ہی عرض کروں گا میرے مولا علی کا ذکر مجموع کا وقتوں کا قطعی ہی محتاج کوئی نہیں علی کا ذکر میں نہ مجمع کا زیادہ ہونا میٹر کرتا ہے نہ کم ہونا میٹر کرتا ہے علی کے ذکر میں بولنے کی ایک ہی شرط ہے بندہ حلالی ہو اور جو تھکا ہوا بندہ ہو وہ تو علی کو مانگ ہی کوئی نہیں سکتا میں پہلی سطر پڑھنے لگا ہوں ایک بھی لمحہ ضائع کیے بغیر تھکے ہوئے قیدے علی کے ذکر میں نہیں بولتے جسے علی رزق دیتا ہے جس کا رزق اندر جاتا ہے وہ رزق بولتا ضرور ہے کبھی بھی بے وفاؤں کو وفاداری نہیں آتی سلامت رہے وہ زبان جسے علی کے ذکر میں بولنے کی عادت ہے یہ زبان کی سلامت رہے کبھی بھی بے وفاؤں کو چونکہ وقت اتنا کوئی نہیں میرے پاس میں چاہتا میں فضائل کی نوکری پہ ہی جیسے ذاکر تشریف لائیں گے ڈیوٹی تمام کر دوں گا دوسری سطر ان کھلے ہوئے چہروں کی نظر پورے ملک میں بڑی دعائیں لیکن یہاں یہ معیار مقرر ہو جائے گا کون تھکا ہوا ہے کون تھکا ہوا نہیں ہے کبھی بھی بے وفاؤں کو وفاداری نہیں آتی یہ لائق دل میں نہ ہو تو عزاداری نہیں آتی یہ ہاتھ سلامت رہے جو مجمع کا محتاج نہیں ہے یہ زبان سلامت رہے یہ کھلا ہوا چہرہ سلامت رہے مالک آپ کو سلامت رکھے وفاداری نہیں آتی ولایت دل میں نہ ہو تو کھلے ہوئے چہروں سے سنیے گا ولایت دل میں نہ ہو تو عزاداری نہیں آتی اور وہ خیبر میں علم کو چھوڑ کے بھاگا تو یاد آیا علم والے کے منکر کو علمداری نہیں آتی کیا بات ہے مالک ڈیوٹی قبول فرمائے سید کیا کہنے یہ زبان سلامت رہے مالک آپ کو سلامت رکھے کیا بات آپ کے کیا کہنے میری توقع سے زیادہ آپ نے محبت کا مظاہرہ کیا میں چونکہ حقیقتاً مرشد جانتے ہیں بانی کی حیثیت ہے جتنی دیر سے آیا ہوں جتنا میں نے پڑھنا ہے قدر کوئی گلہ کوئی نہیں بندہ یہ دعویٰ کرے کہ میں بانی ہوں تو وہ اسی حساب سے پڑھتا ہے جیسے وقت علمداری نہیں آتی میں نے ایک دعویٰ کیا شاعری کا یہ اصول ہے بندہ جو دعویٰ کرے اس کی دلیل بھی دے علم والے کے منکر کو اگر علمداری نہیں آتی میرے پاس وقت ہوتا میں تمہید کے بعد یہ ربائی پڑھتا اب میں بتانے لگوں کہ علمدار کے منکر کو علمداری نہیں آتی تو کیوں نہیں یہی آتی اس لیے ہے اگر عباس آیا پھر سارے آ گئے ہیں اس نے کہا نہیں جی عباس شہید ہو گیا کہا کیسے شہید ہو گیا یہ ظاہری طور پر تکرار تھا کیسے شہید ہو گیا کہا 900,000 تھے عباس کو مارنے والے جب کہا نا 900,000 تھے عباس کو مارنے والے تو بی بی کے چہرے پہ جلال آ گیا اور جلال کے ساتھ بی بی نے بشیر سے جو بات کہی بشیر تجھے پتہ کوئی نہیں تو مدینے کی گلیوں میں کہہ کیا رہا ہے زبر کو کر کے کہاں زیر مار سکتے ہیں بولو یار بولو جو بندے محنت سنتے ہو لکیر کے فقیر کا میں ذاکر کوئی جو محنت سنتا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا میرے ساتھ اگر خبیر میں بات وہی عباس موجود ہے نہیں محنت سنتے ہو چوتھی سطر کا کافیہ سننا نہ بول سکو تو سوچنا ضرور کہ عباس کے فضائل پہ میں بولا کیوں نہیں زبر کو کر مار سکتے ہیں تجلیوں کو کب اندھیر مار سکتے ہیں اور بی بی کہتی ہے کہاں علی کا علی اور کہاں سپاہ یزید کبھی سنا ہے ہرن شیر مار سکتے ہیں کیا بات ہے کیا کہنا مالک بھائی نام عباس ہے لشکر کا علمدار ہوں میں جس خطبے کے لیے دو یا تین مسدس اور فضائل کی ڈیوٹی تمام پیر عمران شاہ جی خصوصی دعا نام عباس ہے یہ میرا قصیدہ ہے اور میرے سوزی کوئی نہیں سوزی میرے آپ بنے نام عباس ہے پھر مجاہد صاحب ایک نام ہے تو یہ دل میں خیال کوئی نہیں کہ عباس کا نوکر ہوگا کوئی بندہ چپ ہو جائے گا نام عباس ہے بالخصوص میرے نوجوان بھائی جن کی جوانی اکبر کی نالائن کے صدقے میں ہے میرا ساتھ سے نام عباس ہے لشکر کا علمدار ہوں میں
عرش اعظم سے جو اتری تھی وہ تلوار میں، اوئے ہوئے ہوئے، یہ زبان سلامت رہے، یہ زبان سلامت رہے، کیا کہنے، نام عباس ہے، مالک سلامت رکھے، نام عباس ہے، لشکر کا علمدار ہوں میں، سید امت بنین سے میں نے دعائیں لینی ہیں، نام عباس، ان کے بیٹے کی عزت پڑھ کے جو سمجھتے ہوں بھی سن رہی ہیں میرے ساتھ بولتے ہیں، نام عباس ہے، لشکر کا علمدار ہوں میں، عرش اعظم سے جو اتری تھی وہ تلوار ہوں میں، وہ جو دارین میں بھاری تھا وہی بار ہوں میں، نہیں نہیں یار یہ لاہور بھی ہے، کاشانہ عباس بھی ہے، وہ جو دارین پہ بھاری تھا، وہ جو دارین پہ بھاری تھا، پیر عمران شاہ جی سے لے کے ہر حلالی ممالی تھے، وہ جو دارین پہ بھاری تھا وہی بار ہوں میں، پوچھ لو حیدر کرار سے کرار ہوں میں، سارے ہاتھ اٹھا کے بولو حیدر، میری توقع سے زیادہ آپ بولے ہیں، پوچھ لو حیدر کرار سے کرار ہوں میں، کوئی وضاحت کوئی نہیں، پوچھ لو حیدر کرار سے، ہوگا کیا، پوچھ لو حیدر کرار سے، کرار ہوں میں اور میرے حملے سے تمہیں کچھ نہ دکھائی دے گا، ملک الموت بھی جینے کی دہائی دے گا، ملک الموت بھی جینے کی دہائی دے گا، شہزادہ میرا مالک سرکار وفا پروردگار وفا جس وقت اشعل پہ سوار ہو کے میدان میں آئے، میدانوں میں بہادروں کا یہ وتیرہ ہوا کرتا تھا، وہ اپنا حسب نسب بتاتے تھے، کیا بات، یہ کھلے ہوئے چہرے میرا مالا سلامت رکھے، حسب نسب بتاتے تھے، بتاتے تھے میں کون ہوں، میرا قبیلہ کیا ہے، میرا خاندان کیا ہے، پتا ہے عباس نے نولا کو دیکھے پہلی بات کیا کہی، بولتا وہی بندہ ہے نفسیاتی بات ہے جس سے اس ہستی سے پیار ہوتا ہے، جو جتنا بولے گا ام البنین سیدہ دیکھ رہی ہے کتنا میرے عباس سے پیار ہے، سرکار نے کہا کیا نولا کو دیکھے اپنے خاندان کا تعارف کیا کروایا کہ لوہے محفوظ پہ تحریر ہے شجرا میرا، نہیں یار نہیں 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 نہیں، توجہ کرو توجہ کرو، خون جگر ہے میرا ان پہ لگا ہوگا، بجہ اللہ جو علی کو مانتا ہے، عباس علی کی تصویر ہے جو یہ بھی مانتا ہے، وہ دوسری سطح سنے، لوہے محفوظ پہ تحریر ہے شجرا میرا، اس کے چہرے کے ہی چہرے پہ ہے چہرہ میرا، کیا بات ہے کیا بات ہے، یہ ہاں سلام، محنت سننے والے بندے بولتے ہیں، مالک آپ کو سلام، لوہے محفوظ پہ تحریر ہے شجرا میرا، سادات سے چوتھے صدر پہ دعا، عباس کا اقتدار، عباس کا اختیار، دیکھے گا لوہے محفوظ پہ تحریر ہے شجرا میرا، اس کے چہرے کے ہی چہرے پہ ہے چہرہ میرا، جنگ کرنے کا علیحدہ میرا، دیکھے نو لاکھ کے دریا پہ ہے قبضہ میرا، مالک سلامت رکھے، مالک سلامت، دیکھے نو لاکھ، میں تجاوز کا پور میں نے دو صدر چھوڑ دی، دیکھے نو لاکھ کے دریا پہ ہے قبضہ میرا، سرکار نے اس کے بعد کیا کہا، پیاس ہے جس کی وفاؤں کو وہ پانی میں ہوں، بندے ایسے موضوع کوئی نہیں پڑھتے کہ داد کوئی نہیں ملتی، جب داد کی دعا کی رضا کی امید شام کی ملکہ سے ہو پھر ٹینشن ہی کوئی نہیں، بارگاہ میں حاضری دینی ہے، مجھے پتا ہے 14 سن رہے ہیں، وہ راضی ہو جائے ساری بات بن جائے گی، لیکن توجہ آپ کی شرط ہے، توجہ سے سنیں گے تو ہو سکتا ہے کسی پر نظر کرم پڑ جائے، اس کا مقدر بن جائے جسے ہم بنانے کی کوشش میں مصروف ہیں، پیاس ہے جس کی وفاؤں کو، ایک حوالہ دینے لگا ہوں، اگر شیعہ ہو کے تو میں نے بولا، پھر مجھے ایسا جی، پھر اللہ جانے کون بولے گا، پیاس ہے جس کی وفاؤں کو وہ پانی میں ہوں، تھی جو کعبہ نے دکھائی وہ نشانی میں ہوں، کیا کہنے کیا کہنے، پیاس ہے جس کی وفاؤں کو وہ پانی میں ہوں، جو کعبہ نے دکھائی وہ نشانی میں ہوں، دہر ہو یا ہو کساس سب کی کہانی میں ہوں، اپنے بابا کی زمانے میں جوانی میں ہوں، عباس کا خطبہ ہے اپنے بابا کی زمانے میں، عباس کی عصمت سے مجھے علمدار کی عزت کی قسم، اس سے صورت کی عمران سے خطرے میرے پاس ہیں کوئی نہیں، جس کے خمیر پہ اترے گی وہ میرے ساتھ ضرور بولے گا، اپنے بابا کی زمانے میں، عباس کہتے ہیں اس سے زیادہ میں تعارف کیا کرواؤں، زمانے میں نشانی میں ہوں، اور جس کو جھکتا ہے جہاں نقش قدم میرا ہے، جس کو زہرا نے سیا ہے وہ علم میرا ہے، کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، جس کو زہرا نے سیا ہے وہ علم میرا ہے، چار شطرے مجھے جن کا بار بار حکم تھا میں وہ چار شطرے پڑھ کے حسب وعدہ ممبر سیدزادہ کے حوالے کرنے لگا ہوں، جن کو گھر کا پتا بھی نہیں ہے، پتا تیرے جیسے ہیں تجھ کو وہی ٹھیک ہیں، سطرے میں نے اس طرح نہیں پڑھنی اس طرح میں نے خطبہ پڑھ دیا، اس یقین کے ساتھ پڑھنی ہے، اور یہ یقین ہے میرے دل میں شامل کہ سارے حلال ذاتے ہیں، سارے علی والے ہیں، ضمیر کی میزان پہ، ضمیر کے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے چوتھی سطر سننا، ضمیر کی میزان پہ فیصلہ کرنا، علی میرا امام بھی ہے، قیامت میں علی کی بارگاہ میں حاضر بھی ہونا ہے، قبر میں میرا مولا آئے گا بھی، دنیا
میں رزق علی سے لے کے کھایا تھا، قبر میں علی یا علی کے بیٹے ضامن بنے گا. چوتھی سطر سنو، جتنا ضمیر میرے ساتھ بولے دونوں ہاتھ بلند کر کے کم از کم اتنا ضرور بولنا، جن کو گھر کا پتا بھی نہیں ہے پتا، تیرے جیسے ہے تجھ کو وہی ٹھیک ہے، جو محمد نے خود محمد چنے میرے خاطر اور ہم سبھی ٹھیک ہے. بولو بولو، کوشش کرو، رس کے جنت بنے گا یہ ماحول. جو مالک سلامت رکھے سید، جو محمد رہے خود محمد سنے. بندہ کوشش کرے، ٹرپ لگا کے بیٹھے، اگر اندر علی کا دیا ہوا رزق موجود ہے تو ایک ہاتھ میں دونوں ہاتھ اٹھا کے علی علی کرے گا. جن کو گھر کا پتا پتا تیرے جیسے ہیں تجھ کو وہی ٹھیک ہے، جو محمد رہے خود محمد چنے میری خاطر اور ہم سبھی ٹھیک ہیں. اور میں حلالی ہوں، ماں باہیا ہے میری، میں جنہیں مانتا ہوں علی ٹھیک ہے. اور تیرا رہبر کوئی ٹھیک ہو یا نہ ہو، میرے بارہ کے بارہ علی ٹھیک ہے. گھر پر میرے دیکھ کر علم آتا نہیں منکر، گھر پر میرے دیکھ کر علم آتا نہیں منکر. واہ غازی، تیرے صدقے سے بلا کیسی چلی ہے. مومنین کرام، ایک دو اعلانات سماعت فرما لیجیے. اسی امام بارگاہ میں تین شعبان کا جشن ٹھیک بعد از نماز مغربین ہوگا، جس سے قبلہ علامہ عمران عباس مظاہری کتاب فرمائیں گے. ایام فاطمیہ